رشتہ بتا دیا. میرا نام جو ہے محمد جمیل بدر ہے، میں اس کا جنگی بدر بڑا بھائی ہوں. وہ میرا بھائی نہیں بلکہ میرا بیٹا تھا. ابو اللہ کو پیارا ہو گیا، سب آپ صاحبان اس کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے اور اعلیٰ مقام اور اس کے درجات بلند کرے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ اس کو اپنے وہ تو بہت فرشتہ آدمی تھا جی، اور اس نے کبھی کسی کو کوئی کمی ایسی بات نہیں کی جس سے کسی کا دل دکھا. آپ بھی ہم بھی سب دعا کر رہے ہیں، آپ بھی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام دے اور اس کے درجات. نماز جنازہ 4 بجے یونیورسٹی کیمپس، یونیورسٹی کیمپس میں، نیو کیمپس میں لا کالج ہے، اس کی گراؤنڈ میں 4 بجے ادا. اور تدفین کس کس سیاسی شخصیات نے ابھی تک رابطہ کیا آپ کے ساتھ؟ کافی آئے ہیں جی، اب میں کس کس کا نام بتاؤں. دفنانا کس جگہ پہ؟ دفنانا ہم نے اس کو ابھی میانی صاحب میں، میانی صاحب میں ابھی آ رہا ہوں، میانی صاحب سے تو وہاں سارا تدفین کا بندوبست کر کے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ سارے کام اپنے ٹائم پہ. بہت شکریہ.